अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? अल्लाह पाक अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे सबको, दोस्तों को, भाइयों को। जो वीडियो को देखें वो शेयर ज़रूर करें, और शेयर इसलिए करें कि इसके अंदर मैं जो मैसेज दूंगा ना वो बहुत अहम होगा। और अगर इसको समझेंगे तो ये लाइफ को आपकी बनाएगा। देखें, जब कौमें बनती हैं ना तो उसमें उतार चढ़ाव आते हैं, और इस वक्त में ये जो एक हम मरहला या एक आप कह लें जो स्पेल आया है, जिसके अंदर इंडिया की जानिब से एक ड्रामा रचाया गया, अपने ही लोगों को कत्ल किया गया, उसके बाद फिर उस बहाने से जो है ना दूसरी के ऊपर चढ़ दौड़े। तो ये एक निकम्मी और घटिया गंदी सोच का ना अक्कास है। फिर जैसे आगे सूरत हाल बढ़ी तो एक हमें पता है, ये जो माइंड सेट है, ये जो ड्रोन्स आए और ये जो तंग करने की पॉलिसी आई, बिल्कुल वाज़ेह है कि दुनिया के अंदर एक जंग छिड़ी हुई है, और वो जंग जो है वो मिडिल ईस्ट के अंदर है। एक ग्रेटर इसराइल बनाने की एक तैयारी है। उसके अंदर पूरी दुनिया को पता था कि अगर रेजिस्टेंस बहुत बड़े और ठीक तरीके से आएगी तो वो पाकिस्तान की जानिब से आएगी, तुर्की की जानिब से आएगी। कुछ ऐसे कंट्रीज़ हैं कि जो अगर इसमें पार्टिसिपेट करेंगे तो बहुत बड़ा मसला बनेगा, और फिर उसके पीछे पीछे जो है वो सऊदी अरब जैसे कंट्रीज़ भी आ जाएंगे। अब सऊदी अरब हमसे माली लिहाज से बहुत तगड़ा है, और वो हमारी मदद भी बहुत करता है, लेकिन हर एक का एक मकाम होता है। तो अल्लाह का शुक्र है, ये जो ख़ित्ता है ये बहुत ही काबिल और मेहनत कशों के ऊपर है। यहाँ के लोग बाहर निकलते हैं, 14-14 घंटे काम करते हैं, और नॉन स्टॉप करते हैं। बड़ी इज्जत है इस मामले के अंदर। और जब ये कोई भी फ़ैसला कर लेते हैं तो उसके ऊपर डट भी जाते हैं। लाजमी सी बात है कि एहतियात का तकाजा है, एक छोटा सा खौफ रास भी है, और थोड़ा सा डर भी है। और वो डर अपनी जानों का नहीं है, वो अपनों की जानों का। अपनी जान का बिल्कुल भी डर नहीं नज़र आता, लेकिन कुछ लोग होते हैं, यानी कि अक्सरियत ही काउंट की जाती है, जो 70-80%, 90% होते हैं वही काउंट की जाते हैं। जब कौमें और ज़िंदगियां बनती हैं और फ़ैसले होते हैं तो इस तरह के जब मराहिल आते हैं, तो जैसे कि ये एक जंग जो है पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत हुई है, तो वहाँ पर पता लगता है कि कौम किस जगह पर खड़ी हुई है। इस वक्त में बेहतरीन फ़ैसला है पाकिस्तान की कौम का। वो पाकिस्तान की फ़ौज के शाना बशाना उनकी गलतियों को भी दरगुजर कर रही है, वो देख भी रही है, लेकिन इस वक्त में वो ये कह रही है कि बस हमने एक जान होके दुश्मन का मुकाबला करना है। प्लस अगर हम ये सोच लें कि ये एक ज़िंदगी का हिस्सा है कि जिसको हमने देखना है, इसको हमने इससे हमने सबक हासिल करना है, तो फिर ये बड़ा बेहतरीन वक्त है। हमने अपने कामों को जारी रखना है, हमने हर सूरत में जो इंसान आगे की तरफ बढ़ना है, हमने अपनी सोच को जो इंसान है वो कवर करके रखना है, हमने किसी जज्बात के अंदर बहना नहीं है। जो बहेंगे और हर वक्त इस बारे में सोचेंगे मिज़ाइल आया गया, जहाज़ आया गया, तो वो बहुत नुकसान उठाएंगे, उनका वक्त ज़ाया होगा, जिसके लिए बहुत बेहतरीन तरीके से दुश्मन बड़े बेहतरीन तरीके से सलीके से वो इस मरले को आगे बढ़ा रहा है। लेकिन अगर ये कौम डट गई, अपने कामों पे लग गई, अपने कारोबार या ज़िंदगी को उसने नॉर्मलाइज रखा, तो फिर सारे काम बेहतर हो जाएंगे। जलसा जुलूस भी ठीक होता है, लेकिन किसी हद तक अगर अपनी रोड रोक लिए और 4 झंडे 10 झंडे 100 झंडे उठा के या नारे मारते हुए आ गए, लेकिन ट्रैफिक को डिस्टर्ब कर दिया, तो इससे फिर क्या साबित होगा कि हम वो हैं कि जो अपने पैरों पे खुद कुल्हाड़ी मारते हैं। लेकिन अगर उठ खड़े हुए, झंडे लगा दिए या नहीं लगाए, लेकिन ये हुआ कि यार हमने ट्रैफिक को दुरुस्त रखना है, हमने घरों की सफाइयाँ बेहतरीन रखनी है, हमने गली मोहल्ले के अंदर गंद नहीं पड़ने देना, हमने हर चीज़ को क्लियर रखना है, हमने जहाँ पे जिसकी मदद हो सकेगी वो करेंगे, हम कोई ऐसा निज़ाम बनाएंगे कि किसी घर के अंदर अगर इस वक्त में कोई कमी वाक़यात और लेकिन हम उसको पूरा करें। दाल रोटी पे चलें, एक दूसरे का ख्याल रखें, और वो लोग जो ऐसे मौक़ों से फ़ायदा उठाते हैं उनको एक ख़ास सोच के मुताबिक वो चलते हैं कि बस जहाँ
کوئی مسئلہ ہوا وہ لائن میں سب سے آگے لگے ہوتے ہیں، ان سے اجتناب برتیں، ان کو قابو کریں اور شور مت مچائیں، آپس میں فیصلہ کریں تو قوم بن جائے گی۔ اس وقت بالکل واضح ہے کہ یہ جو پاکستان کے اوپر یہ جو ڈائریکٹلی جنگ مسلط ہوئی ہے، یہ کیوں ہوئی ہے؟ اس لیے کہ پاکستان کے خلاف سازشیں ہوئیں، ٹکا کے سازشیں ہوئیں اور مسلسل سازشیں چل رہی ہیں۔ کبھی پاکستان کے اندر جمہوریت کو پروان نہیں چڑھنے دیا گیا، اندر سے ہی لوگوں کو کھڑا کر دیا جاتا تھا اور ان کو شاباشی دی جاتی تھی، ان کو پوری سہولت دی جاتی تھی کہ وہ پاکستان کے نظام جمہوریت کو تباہ کر کے رکھ دیں۔ شکایات اب بھی ہیں، لیکن اس وقت میں ہم نے ڈٹ کر مقابلہ کرنا اور ہم نے اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹنا، تو ہم بہترین قوم بنیں گے۔ ہر چیز کے اوپر سیاست پہ تبصرہ کریں، دفاع کے معاملات پہ تبصرہ کریں، جھوٹی اور بے بنیاد ویڈیوز کو شیئر نہ کریں، معلومات اندازوں کی بنیاد پہ نہ دیں۔ شیئر بھی ہو رہی ہیں، ایسا نہیں کہ شیئر نہیں ہو رہی، معلومات آتی ہے کہ یہ فلانی جگہ کا، یہ فلانی جگہ کا، لوگ شیئر کرتے ہیں، اچھی بات ہے، چلے ٹھیک ہے، لیکن اس کو زیادہ جو ہے نا، جب پتہ لگ جائے کہ یار یہ واقعی میں غلط کام ہوا ہے تو اس سے ریورس بھی کر لیں، اس کو ڈیلیٹ کر دیں کہ نہیں یار یہ چیز نہیں ہے، آپس میں ڈسکشن کریں کیا غلط ہے کیا صحیح ہے، کس طرح سے کیا کام ہوتے ہیں۔ تو یہ ایکسپرٹ سے جو ہے نا اگر آپ رائے لے کے اپنے عمل کے اوپر ڈھیٹ بنے رہیں گے تو آپ ناکام ہوں گے۔ یہی اس قوم کی جو ہے نا بننے کی یا بگڑنے کی ایک آپ کہہ لیں کہ طریقہ کار ہوگا۔ اگر اپنی غلطی کا احساس کر لیں، اس سے پیچھے ہٹ جائیں تو سب سے بہترین ہے۔ پلس یہ ہے کہ اس وقت میں اگر ہم ایک جٹ ہوئے اور ہم نے یہ کہا کہ ہم نے ہر صورت میں اپنی اکانومی کو بہتر کرنا ہے، اپنے کاروبار زندگی کو ہم نے چلاتے رہنا ہے، ہم نے دیکھ لینا کہ یار ٹھیک ہے ڈرون بھی آ گیا، میزائل بھی آ گیا، سب کچھ ہو گیا، لیکن ہم اپنے کام کرتے رہیں گے۔ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس وقت میں جس طریقے کے معاملات ہو رہے ہیں، کہیں چھپنے سے بھاگنے سے کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ جو کام جہاں پہ ہونا ہے وہ وہیں پر ہی ہونا ہے۔ آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے بھاگنے سے جو ہے نا کتنا بڑا نقصان ہوگا۔ آپ کو کیا پتہ ہے کہ سیکنڈوں کے اندر میزائل آ رہا ہے، سیکنڈوں کے اندر بم آ رہے ہیں، آپ کے بھاگنے سے وہ نقصان، موت آپ کی آگے لکھی ہوئی ہے یا آپ کی جس جگہ پہ موجود ہیں، اگر لکھی ہوئی ہے تو وہ آنی ہے، اس بات کو سمجھ لیں۔ اس لیے افراتفری بالکل نہ مچائیں، ادھر ہو جو ادھر ہو جو یوں ہو جو، اپنے اعصاب کو اپنے قابو میں رکھیں تو بہترین رہے گا۔ اور پھر اگر اس مرحلے سے نکلے بہترین طریقے سے تو ہم بحیثیت قوم بہت خوشحال قوم ہوں گے۔ اس ٹائم میں چوری کرنے والے، دھوکہ دینے والے، جھوٹ بولنے والے، ان جو ایسے جو جعلی عزت دار ہیں، جو کہ خود جو ہے نا عزت مطلب دوسرے کی عزتوں کو ختم کر کے اپنی عزتیں بناتے ہیں، ان سے ہوشیار رہیں، سچ بولیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہوں، کوشش کریں کہ جو بھی معاملہ ہے اس کو اللہ سے رجوع کریں۔ اور وہ لوگ جو مکاریوں کے اوپر جنہوں نے زندگیاں بنائی ہوئی ہیں، اپنی عزتیں بنائی ہوئی ہیں، دھوکہ، گندی زبان، گندی غلاظت، ان سے بالکل محفوظ رہیں، ان کے شر سے دور رہیں۔ اور جو اگر عادت خود کو پڑ گئی ہے تو اس کو بھی مناسب کریں۔ ہاں شغل میلہ، کوئی جگتے مارنا وہ ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن کوئی سیریس آدمی ہو اس کو جگتے مار رہے ہوں، لیکن پھر یہ کہیں کہ دیکھو جی وہ عزت دار ہے اور میں جو نا خواہ مخواہ کا بنا ہوں، اس سے پیچھے نہیں۔ یہ میں جنگی صورتحال بتا رہا ہوں، کیونکہ اس وقت میں جو بھی بندہ بات کرے گا نا سیریس، وہ بہت کام کی ہوگی، وہ اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوگی۔ لیکن ایسے شیطان جنہوں نے ساری زندگیاں دوسروں کی عزتیں اچھالنے میں، اس کے اوپر مل کر جو ہے نا یہ کام کرنا ہوگا، سوچنا ہوگا، دیکھنا ہوگا، ہم بحیثیت ایک قوم بن جائیں گے۔ تو یہ ایک آپ کہہ لیں کہ جو سپیل ہے، اگر اس سے ہم بہترین طریقے سے نکلیں تو پھر بہترین ہوگی، کیونکہ یہ لمبی جنگیں نہیں ہوں گی، اور اگر خدا نہ خواستہ لمبی جنگ ہوئی تو پھر نقصان دونوں کا بہت زیادہ ہوگا۔ تو اللہ پاک کا بڑا شکر ہے، پاکستان اس وقت میں بہترین کام کر رہا ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کی فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔